من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور أرشده وعلى آله وأصحابه أجمعين فإنك لعلى خلق عظيم. اسٹیٹ سیکرٹری صاحب مولوی محمد رفیق صاحب نے فرمایا کہ انجمن تہذیب الاخلاق کی طرفوں جلسہ ہو رہا ہے, مقررین حضرات کی خدمت وچ میں درخواست کراں گا کہ وہ اخلاق دے متعلق کچھ کریں. اگرچہ میرا نام مقررین وچ نہیں, اشتہار وچ میرے نام دے متعلق لکھا زیر صدارت, پر کیونکہ جلسیاں دے مستقل صدر سید بشیر احمد شاہ صاحب تشریف لے آئے نے, لہذا میں صدارت تو ہٹ کے تقریر کرنے کی ہوں. ذرا میں مسئلہ ایک شروع کر دیا. میری میں شاہ صاحب کی تقریر, شاہ صاحب میں انہوں کو پوچھا, انہوں نے فرمایا بھائی سید محمود شاہ صاحب مولانا علامہ ابوالوفا مولانا سید محمود شاہ صاحب, میں انہوں آگے گل کی ہوں بیٹھے ہو کہ میں اس جلسے گیا جس میں کسی بولے ہو, جس پیمانے اور کامیابی سے وہ جلسہ رہے ویسا کوئی جلسہ ایسا کامیاب نہیں ہوا میرے نظریے کا. ممکن ہے کسی زائد کا نظریہ میرے مختلف ہوئے تو ہو سکتا ہے. وہ فرماؤ لگے پہ میرا نوجوان انہوں کا صاحب زیادہ فوت ہو گیا, تو فرما دے اج میرے چو بلبلا نہیں. میں آخیا ان شاء اللہ عزیز آل بیت وچوں جناب محمد رسول اللہ دی آل وچوں حافظ ہو اور قرآن جاننے والے ہو, باعث ہو, مجاہد ہو, تو سب کچھ ٹھیک ہے. تھوڑے گھرانے میں سارے مر جا اور تا نہیں کدے تھکے ہو. مسئلہ بالکل واضح ہے, صدر بھی سید ہے, مقرر بھی سید ہے. میں انہاں فرمایا کہ اچھا پھر میں آخیا میں کچھ کہاں, انہاں فرمایا تو تھوڑا جا کہ میں کچھ دو مسئلے میں بیان کروں گا مختصر سے اخلاق کے متعلق. یہ لفظ اخلاق جڑا ہے نا, اخلاق یہ اخلاق خلق دی جمع ہے. یہاں چونکہ اشارہ کیتا ہے میں سوچ کے تقریر نہیں آنا, ہوں ہی سنیا تو میں کہا چلو اس پہ تبصرہ کراؤں. اخلاق خلق دی جمع, خلق دی جمع بولو کن بھی ایک جمع ہے, اس کی دو جمع یہ گرامر ہے. ایک بولو کن جمع ہے اس کی خلق دی, اور ایک اخلاق یہ بھی جمع ہے. اور خلق دا معنی وصف, خلق دا کی ترجمہ میں کیتا ہے صفت, کسی ترجمہ لفظ ہوں کروا خلق دا معنی صفت. تہذیب الاخلاق کا معنی اچھا کرنا اوصاف دا, تہذیب کا معنی اچھا کرنا, اچھا کر دینا اوصاف دا, تہذیب معنی اچھا کرنا, کسی مہذب کر چھڑنا, اچھا کرنا. اخلاق کا معنی اوصاف, خلق کا معنی وصف. تو مسلمانوں دے اندر اوصاف نو اچھا کرنا ہے. یہ مطلب کہ ہر وہ وصف جڑا شریعت کے خلاف ہے, خواہ وہ وصف تعلق رکھتا ہوئے جوارے اور اعضاء نال, یا وہ وصف تعلق رکھتا ہوئے دل نال, یعنی از قبیلہ اعمال وہ وصف ہوئے یا از قبیلہ عقائد و صفت ہوئے, اینا دو چیزاں نو اسا ٹھیک کرنا ہے. تواڈے عقائد بھی درست ہون تے تواڈے اعمال بھی درست ہون, اے تہذیب الاخلاق دا مقصد.
شاید مولوی محمد رفیق صاحب نے سمجھا ہوگی اپنی تھان کہ وہ کرینا میں پابند کرنا وہ لفظ تہذیب الاخلاق نہیں پابند ہونے دینا وہ لفظ تہذیب کا معنی اچھا کر دینا اخلاق کا معنی وصف اور وصف واسطے کوئی موصوف ہوتا ہے مثلا حسین وا حسین حسن واسطے حسین ہوتا ہے اور جمیل واسطے جمال واسطے جمیل ہوتا ہے اور کتابت واسطے کاتب ہوتا ہے علم واسطے عالم ہوتا ہے اور کشتی واسطے پہلوان ہوتا ہے تے ہر وصف واسطے کوئی موصوف ہوتا ہے جو اندام دی صفت ہے اس عمل آخیا ویسی تے جی اندر دی دل دی صفت اس کا نام عقیدہ رکھا ویسی تہذیب الاخلاق کا مطلب ہے کہ ہم تمام مسلمانوں کے عقائد اور اعمال کو درست کریں گے اور کوشش کریں گے قرآن اور حدیث کی روح سے کہ مسلمان کا عقیدہ بھی ٹھیک ہو اور عمل بھی ٹھیک ہو. کیوں اس واسطے میں کہنا اس واسطے میں کہنا ہوں میں اگلا مسئلہ کرنا کیونکہ تہذیب الاخلاق کا یہ مقصد ہے کہ مسلمان دے عقائد بھی درست ہوں اعمال بھی درست ہوں. یہاں نوجوانوں کا جذبہ ہے اور قابل قدر جذبہ ہے اور قابل ستائش اور آفرین جذبہ ہے کہ مسلمان دے عقیدے بھی درست ہوں اور عمل بھی درست ہوں. یہاں دو چیزوں وچوں اعمال تو پہلا درجہ عقائد ہے. عقائد بمنزلہ جڑ نے اور اعمال بمنزلہ شاخہ نے. اگر جڑ نہ ہوئے خشک ہوئے شاخ ہری نہیں ہو سکتی. عقیدہ خراب ہو عمل درست ہو. یہ واضح گل ہے. عقائد عقائد کیوں جڑنے میں اس تدریب پیش کر جا. عقائد اس واسطے جڑنے عقائد کا تعلق دل نال اور دل وچ نے نجات اور تمام عقائد دل وچ نے اور جتنے دل دے احساس نے انہاں وچ عقائد شامل نے. اگر عقیدہ درست نہیں تے عمل درستی فرض کرائے. ایک شخص کا عقیدہ ہے کہ میں نماز دکھاوے واسطے پڑھا وہ اگر کتنی لمیاں رکاتاں پڑھسی نماز بے سود ہو سی کیونکہ عقیدہ غلط ہے. تو اس واسطے عقیدے کا صحیح ہونا پہلو ضروری ہے اور عقائد کی جڑ محمد مصطفیٰ نے. ایک گل میں اور کر جاوا حضور نو عقائد کی جڑ میں تے قرار دیتا ہے. سنو اس تے اعتراض ہوے گا علماء نو. کوئی عالم اگر سنتا تو سن لے. عقائد کی جڑ اس واسطے دسی ہے کہ جڑا حضور تو اگے وے وہ بے نشان ہے. جڑا حضور تو اگے وے وہ بے صورت ہے وہ بے شکل ہے وہ بے رنگ ہے وہ بے مثل ہے وہ بے مکان ہے وہ بے جیت ہے وہ بے جسم ہے وہ محسوس نہیں اور محسوس کملی والا ہے. کملی والا اس کی بھی دلیل ہے تے ساڈی بھی دلیل. ایک مسئلہ اور کر جاؤں لہذا عقائد کا سارا محور محمد الرسول اللہ کی بات. جو شخص اس محور سے ہٹ جائے گا جو اس مرکز سے ہٹے گا جو کملی والے سے کٹے گا خضوع ہو تو غلو ہو سنبل جہیم سنبل. میں ایک گل کہنا ذرا غور نہ سنو. ایک درخت دیکھو اس درخت پل پکل یہ جڑ سبوش بڑے امن کے سکون نال میری گل سنو غور نہ. یہ پپل ہے اس پپل کی ٹہنیاں ہریاں نے پتے نے دیکھ لو اچھی نا. یہ تھلے جڑ ہے جیڑی ٹہنی اس جڑ کے نال اس کا تعلق ہے خائے سر پہ تعلق ہے وہ اس نال اس کا اس نال اس کا اس نال اس کا اس نال اس کا یعنی مثلا پتا جو اپنے سرے لگے ہے وہ تعلق اتنے ٹہنی نال ہے. اس ٹہنی کا نکی کا چھوٹی کا بڑے کسی دال نال شاخ نال ہے. اس بڑے دال کا اتنے مڑ نال ہے مڑ کا تعلق چڑھنا. جس طرح بھی تعلق وہ ہے جتا ہے وہ پتا ہرا ہے. جڑا اتوں ہٹ جائے اج یہ ہرا ہے. جڑا ہٹ جائے وہ علاج ہے اتوں فرم کرایا چینی ٹوٹ گئی ہے اور کٹ گئی ہے وہ سک گئی. اچھا جس ویسے سک گئی ہے تو پھر سکے علاج ہے انہوں ٹکو کہاڑی نال کٹو کٹو ٹکو چیرو اور انہوں پلو تو بن کے کتنے کرو چن میں سارو سکی لکڑے مارو. ہریا کوئی نہیں سارے وہ پتا جب تک کتے لگے نہیں سڑے گا.
سڑے گا کدو ٹہلی جب درخت تلو ہٹ جائے گی. کملی والے نال ہٹ گیا خزو ہو پکڑو سہلو ہو بلو سمل جہی مسلو ہو جہنم میں سٹو ہے محمد. ہوں میں پھر آیا اللہ نے اس اخلاق کی دم پائی میں پھر اتنے چلا گیا نا میری یاد پہ اس اپنے مرکز نہیں چھوڑنا. گل سنیے بھائی میں سردار گل کسی پتہ نہ گرم ہونے کی لوڑ نہیں میرے نال سارے پہ گرم ہو میرے نال پہ گرم ہو میں نہیں گرم ہوتا کہ آپس میں کسی نے گرم ہو کوئی مینو تو کے بھی شکت ہو گئے میں نہیں گھبرا رہا گرم ہوں مجھے پتا ہے یہ سارے میرے اپنے بھرا ہیں کسی فرقے دن سب پائی میں دوسرے فرقے کپنا نہیں ہونا پر گل کری اپنا خود کی یہ نہیں کہ میں سنی ہوں پکا اور اج تمہیں ایک نصیحت بھی کر کے جاؤں گا کہ سنیوں جڑے سانو کافر کہتے ہیں مشرق کہتے ہیں گپتی کہتے ہیں ساری گیارہویں آرام سے سور آخر ہیں انہیں بالکل ووٹ نہ دیتے اپنے فرقے نصیحت کرنا اور سنو جو بیٹھے آ میں یہ گل پہ آخنا آ کہ جڑی تہڑی درخت والوں کٹ گئی ہے سک گئی صاف موٹی مثال ہے جڑی تہڑی درخت والوں کٹ گئی ہے مشکل خوش کوئی تو علاج اصل کٹو پھر چیڑ کے پھر بنو وہ پچھلی جی بڑھا کے مارکیٹ ویچو گلے موجدین ویچو پھر اگو اکے پھر خرید کے کھڑو پھر چل وچ بالو کہ بلدی وہ لکڑے چل وچ ادو تک نہیں بن سکتی جب تک درخت نہ لکتی جب تک شاخ درخت کے ساتھ ہے وہ کسی چولہے میں نہیں جل سکتی. جب تک انسان اور امتی کملی والے کے ساتھ وابستہ ہے وہ جہنم میں نہیں جل سکتا. پھر میں کہنا سنو کملی والا جدا میں کلمہ پڑھیا کوئی ایویں دی گل نہیں ایویں گپا اڑا چڑھتے رہے یہ نا چٹو ریڑ نے وہ جی یہ ہے جو اسی آہو ذرا موہ تے پل خود تو بالکل انہیں گپا ماری جائے میں سنو سا ایک حدیث سنانا ایک ٹکڑا تسی دنگ رہ جاؤ گے کہ کملی والا کلام فرماندا ہے تے کنگ. میں ایک حدیث سنانا صرف اور کسے دیکھنی حدیث تے صحاب وچ بھی دیکھے اور کسے دیکھنی ترنیہ کتاباں تے رحمت العالمین سیرت دی کتاب اچ دے اور نقل کرنے والا ہوتا قاضی سلیمان منصور پوری اس پتھا کیتا جو میں کراں گا اور اس نے کیتا. حدیث چاندا نبی علیہ السلام نے چابی لئی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چابی لئی کس کو وہ جڑا کعبے دا کنجی بردار آیا جدا نا عثمان آیا ابن طلحہ وہ نکل لیا ادو رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سی بہت پرکھے میں نے لکمہ کٹ دیا میں اس ویلے بھی گل پہ کرنا جلے رضی میں کسا جے پہ کرنا جب اتھے آمان گا میں بھی بولا گیا جس دن مکہ بازمہ فتح ہویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس نے چابی حضور نے منگی تے نہ دیتی حضور نے فرمایا یاد رکھ ایک وقت ایسا آوے گا چابی میرے کول ہوگی. یہ نبی غیب نہیں جانتا یہ وہ مسئلہ نہیں میں بیان کرتا فرمایا فتح ہویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس نے چابی حضور نے منگی تے نہ دیتی حضور نے فرمایا یاد رکھ ایک وقت ایسا آئے گا چابی میرے کول ہوگی. یہ نبی غیب نہیں جانتا یہ وہ مسئلہ نہیں میں بیان کرتا فرمایا کہ بھائی کہ ایک دن چابی بولو میرے کول ہوگی. اس نے آخیا بھی نقشے تے جانتے نے ہسیا فرمایا پیا ہسے تو ویلا آئے گا تا جے مکہ مدینہ پتا ہو چابی حضور کول آئی تو فرمایا یاد ہی تینو آخیا ایک دن چابی میرے کو میرے کو چابی دیکھو حضور ان کے فرمانے فرمانے نے خود ہاں خاموش خود ہاں خالد تن تالد تن لا یا خود ہاں ملتا اللہ ظالم
دے لفظہ دے روح دے لفظہ دے فرمایا خوزہا خالدتن طالدتن لا یا خوزہا ملکہ اللہ ظالمن خوزہا لے چابی فرمایا چابی لے کہ کب تک اکھے خالدتن ہمیشہ لے اتھے نبی نے پتا کہ اشارہ کر کے دو اشارے ایک اشارہ ہے فرمایا کہ چابی تیری اولاد وچ ہمیشہ رہے دعا اشارہ فرما دے کہ تیری نسل قیامت تک رہے اگو فرمایا لا یاخذھا منک الا ظالم اے چابی نہیں لے لے گا مگر ایک ظالم ظالم مفرد سیگا ہے ایک کو ظالم ایسا آوے گا لے گا اس تو بعد نہ کوئی ظالم آوے گا نہ چابی لے گا لو پھر ہویا کہ اج پونے 1400 برس وچ دیکھو غور کر پونے 1400 برس وچ شیبیاں دی اولاد بھی ہے اور چابی بھی انہاں کول ہے اور اولاد چلی جاتی پونے 1400 برس تک انہاں دا سلسلہ نسب نہیں مکیا کئی نسبہ ختم ہو گئی اور انہاں دا ذکر تک نہیں دنیا وچ کا انہاں دی نسب نہیں مکی اور چابی بھی انہاں ہی کول ہے اور اس دوران چابی لئی کی ظالم نے چلے یزید نے لئی چابی اور پھر واپس کیتی ہے اور کسی انہاں کول چابی نہیں کھسی نہ کوئی ظالم بنیا نہ چابی کھسی تسی اندازہ لگاؤ کہ محمد الرسول اللہ اور دی ایک وجہ یار آتا ہے تن موٹی گل دسنا وجہ ہے ساڈے ہزارے دا قانون ہے تہاڈا بھی تھے ہی کہ آدمی راز دی گل یاراں دستا ہے یہ بولو راز دی گل یاراں دستا ہے کہ دشمن دستا ہے بولو راز دی گل کینوں دستا ہے کہ دشمن نو یارہ نو دستا ہے حضور جی حدیث چاہتا ہے ترمذی چاہتا ہے حبیب اللہ میں اللہ کا یار ہوں میں اللہ کا محبوب ہوں میں اللہ کا حبیب ہوں تو جا اللہ دا حبیب ہے تو جیڑی کوئی راز دی گل ہے حبیب ہی دسیس کے ملونٹیاں دستا پھرے سیدھی سیدھی گل ہے اور میں گل کہنا پھر گل میری اور سن لو لفظ حبیب لفظ حبیب تو میں غور گل کہنا کہ یارہ راز دستا ہے اور ہمیشہ راز دیا گلنا یارہ دستیا رہن یا اللہ کے غیرن لہذا اگر تو اللہ دا راز ہے مطاب کسی ہے یا اکھو اس کو راز ہی کوئی نہیں جے اللہ کول کوئی راز ہے کہ راز کسا فیصلہ رکھتا ہے کسا دستیا رہن دے یارہ نہیں اچھا میں دستا قرآن چاہے کدرے ثبوت کے راز دستیس اور جڑے کسے نہیں سمجھ آئے جڑے منڈو شروع ہویا ہے الف لام میم کوئی ملا کوئی مولوی کوئی محدث کوئی مفسر کوئی حدیث دان اے دسے کتی طور دے دا کے مطلب کسے نہیں پتا 1400 ورا قرآن اتریا گزر گیا اجے تک نہیں سمجھ آئی یہ چوئے اے آنکھے ہاں کوئی مولوی کہ جی اے کلام ہوئے الف لام میم نبی ابھی پتا نہیں تو میں مان لوں اے کہہ نہیں سکتے اے راز حام میم ہین سین کاف کاف ہا یا این سواد سواد نون یاسین اے تمام الفاظ بولی جاندے تو راز دسے رہنے لے یارہ نو اور کملی والا اللہ دا یار ہے اگر اللہ کے پاس کوئی راز ہے تو اس نے محمد الرسول اللہ کو بتایا ایک اور جت کی گل کریے میں جت کا آواز ذرا زیادہ کرنے کا پسندیدہ بنو اج کل ایک اور گل کرا حضور سے فرما دے میں اللہ دا حبیب ہاں میں اللہ دا بولو انا حبیب اللہ بولو زور نال انا حبیب اللہ انا حبیب اللہ اے لفظ نے جی کسے ترمذی وچ اور کسے مسلم وچ اور کسے بخاری وچ اور تمام کتاباں وچ الفاظ نے انا حبیب اللہ میں اللہ دا حبیب ہاں جی صاف کھل کھل کے فرمایا اتے حبیب کہندے نے محبوب نو میں محبوب ہاں تسی بول دیو محبوب ہاں معشوق اتھے لفظ عشق نہیں بولیا جاندا کیوں عشق عاشق نو محتاج کرتا ہے اور اللہ کسی دا محتاج نہیں اتھے لفظ محب بولے گا سی حضور محبوب تے حبیب بولے ویسی معشوق نہ بولے ویسی مگر لفظ سادے کول کے وے معشوق اور میں تو انہاں گل کرنا تسی بولو ہاں ذرا گرابان ایک کو پا کے جڑا بندہ محب ہوندا ہے او دی نظر وچ او دے محبوب نالو ود کے کوئی اور سونا ہوندا ہے بولو نا بھائی محب دی نظرہ وچ محبوب نالوں بد کے کوئی سونا ہوتا ہے جا
جی ہوگی تو پھر اس سے عاشق ہوگی اس سے کیا ہوا جتھے تک محب دی نظر ہے جت پتا محب کے آتا ہے بھائی اصا تو جتھے تک ویخیا نا تیرے جی نہیں ویچ وہ محب جی کل فرد کرا رہتا ہے بلوچی کرے بابو پتا رہتا ہے فرد کرا کے لکڑ منڈی جو آخسی نہیں گل سچی یا غلط ہے بولو تھی سارے عشق کے دروازے تو لگے کوئی گل ایسی تھی نہیں تو یملے بن کے بہن کی کیا فائدہ ہے بھائی یہ ہوئی گل ایک نہیں محب کی نظر چس جا کوئی نہیں کتنے تک جتنے تک محب دی نظر اس تو بد کے کوئی نہیں اللہ جو ہوا محب تو نبی پاک ہوئے محبوب جتنے تک اللہ دی نظر ہے اتنے تک کملی والے دے نال دا کوئی نہیں جتنے تک اللہ دی نظر ہے ہوں اللہ کو ذرا پریرے آؤ جبریل امین ایک دن آ گئے حضور دے کول مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیٹھے حضور فرمایا آشا جبریل تینو سلام کہندا ہے آشا تینو جبریل سلام کہندا ہے مائی صاحب نے سلام دا جواب دے کے عرض کیتی یا رسول اللہ میں جبریل امین کو ایک مسئلہ پوچھنی ہاں مینوں بڑی تمنا آئی شکر جو مل گئے نے میں گل پوچھنی فرمایا پوچھیا فرمایا اے جبریل تسی دسو تسی بہت پھرے ہو آدم علیہ السلام کو لائے تسی حضرت یوسف علیہ السلام کو لائے ہو ابراہیم علیہ السلام دے پاس سنے نے حضرت یوسف علیہ السلام دے حسن دے جلوے حضرت سلیمان علیہ السلام دے تخت شاہی ویکھی تساں بڑا کچھ ویکھیا ہے ذرا مہربانی کر کے اے دسو کہ تساں میرے شاہر تے میرے گھر والے جی ابھی کوئی ویکھیا ہے ہن جبریل کول آنے والا ہے جبریل امین کو لانے والا بولیا انہیں آخیا کلب تو مشارے کلر دے مغارے بہا کلب تو مشارے کلر دے مغارے بہا میں مشرق تے مغرب پھول چھڑے کلب تو مشارے کلر دے مغارے بہا میں مشرق پھولے میں مغرب پھولے فلم آرا رجلن افضل و احسن من محمد صلی اللہ میں مشرق تے مغرب پھولیا مائی صاحب سن لو میری نظر نے تیرا کو بات کری گئی نہ افضل ویکیا نہ احسن ویکیا جڑے اٹھے لے وہ انجخ حضور دی والدہ کو پوچھو کہ تسی سناؤ فرمان نے میں کہ سناوا میرا بیٹا جس ویلے پیدا ہویا تے خرج منی نورن میرے تو نور جدا ہویا ابا مات نل مشرق ول مغرب مشرق تے مغرب روشن گھر والے آخر نے ماں یہ فرما دی ماں یہ فرما دی کہ خرا جمینی نورم میرے کو نور جدا ہوا ازا ماں بہن المشرق والمغرب مشرق تے مغرب کے درمیان اس روشنی کر دیتی ماں یہ فرمان دیئے اتے بیوی کو یہ روایت اتے جبریل امین او پہ فرمان لے اتے اینا سارے کو سننے تو بعد خدا دی سن لو فرمایا انک لالا خلق عظیم اے نبی تیرا خلق عظیم ہے اے نبی پاک خاموش بات سنو اے نبی پاک تیرا خلق عظیم ہے گل میں دسنا نے گڑبڑ کرنے لیے سزا بہت ہی ملے میں پولیس والے بلا لوا گا نارے لڑ مارا تو تھانے لے جاؤں پچھوں نہ آخی لحاظ نہیں میں گڑبڑ نہیں برداشت کر دوں گا میں جتنے بڑی گڑبڑ ہے اتنے کھلو جاؤں نہیں تو میں برداشت کر دوں کھپ نہ پائی خدا فرمایا نکالا لا کھولو کے نازی اے نبی تو خلق عظیم دے اتنے میں الا پمانا استعلا استلا بلندی یعنی خلق عظیم دے تو اتے مستولی اور مستالی یعنی کسے خلق نال تو بلند نہیں ہے کسے وصف نال تو بلند نہیں ہے بلکہ وصف تیرے نال بلند ہو سمجھو میں تے پہ آخنا وَإِنَّكَ
لہلا خلق عظیم، اے نبی تو خلق عظیم دے اوپر ہے. یہ مطلب کہ کوئی وصف کسی وصف دے ذریعے تو بلند نہیں ہے، بلکہ ہر وصف تیرے ذریعے بلند. امی کوئی وصف نہیں ہے، امی کوئی وصف، لیکن جس دن دا نبی پاک وچ آیا سب تو اعلی وصف امی. فرمایا کملی والے جڑی صرف تیرے وچ ہے تیری وجہ نال بلند ہو. ایسا امی کس لیے منت کشے استاد ہو، ایسا امی کس لیے منت کشے استاد ہو، کیا کفایت اس کو اترا رب کل اکرم نہیں. تو ہن فرمایا انکا لالا خلقن، تو خلق عظیم دے وے حضور دے خلق کا. فرمایا اے نبی تیرا وصف وصف عظیم، خلقن عظیم، نبی دا وصف کیوے وصف عظیم، حضور دا وصف کیوے وصف عظیم، دا مانا بڑا. تو حضور دے خلق تے خدا نے فرمایا اے وصف عظیم، اے بہت بڑا وصف، بہت بڑی صفت، ایسا بڑی. فرمایا اور فرمایا کل متاع دنیا دلیل. فرما دے نبی پاک کہ دنیا دا سامان چھوٹا ہے، دنیا دا سامان چھوٹا ہے، عرش فرش کرسی لوح قلم اس تحت سرات تو لے کے سریا تک اور سجید تو لے کے انجیل تک اور ارض تو لے کے سماوات تک، اے نبی پاک یہ سارا کچھ متاع دنیا قلیل، یہ تھوڑی جی شاید ہے. کہ کملی والیا تیرا وصف بہت بڑا ہے، یعنی سارے ستے آسمان اتے ستے طبقے زمین دے تے اٹھویں کرسی تے نواں عرش، یہ کملی والے دے خلق دے مقابلے کچھ بھی. اور میں اگو دسنا اگیرے سنو، سوابا کٹھے ہوئے مائی صاحب کو پوچھنے گئے کہ اما جان تو مومنہ دی ماں ہے، تو دس نبی دا خلق تے. فرمایا کانا خلق ہو قرآن، حضور دی صفت قرآن ہے. آپ نے فرمایا کانا خلق ہو، اخلاق نہیں فرمایا، خلق کو نہیں فرمایا، جمع کا سیدھا نہیں. یہ میں علم والے تبدیل کر رہا کہ یہاں جمع کا سیدھا نہیں، کانا خلق ہو، خلق مفرد، یہ دمان ہے کہ تری سپارے قرآن ایک صفت محمد الرسول. اور میں گل کرنا میرے اس گل تو ذرا کو میری اس گل تو مخالفت لگے گا آل علم نو، ہو سکتا ہے ٹھوکر کھاؤں. میں پھر واضح کرنا کہ خدا نے فرمایا ہے نبی پاک تو خلق عظیم دے میں، اور بھائی صاحب فرمانے نے کانا خلق ہو قرآن، میرے نبی پاک دا خلق جڑا ہے وہ قرآن ہے. اتنے خلق کے مفرد، واحد مفرد، اور خلق جمع اخلاق جمع، اور اتنے خلق ہو قرآن، خلق اور الخلق الوصف، خلق دا مانا وصف، یہ دا مانا ہے کہ نبی دی ایک صفت قرآن ہے. تری سپارے میرے کملی والے دی ایک صفت ہے، تری سپارے میرے کملی والے دی ایک صفت ہے، اور تیری صفت جڑا کملی والے دے مخالفت کرنا ہے، تیری صفت ہے کہ عد لہم عذاب الیما، تیرے واسطے جہنم دا دردناک عذاب ہے. کملی والے دی تری پار ایک صفت کیوں ہے؟ اس واسطے کہ انسان دی کئی صفات، کئی نطق نال، کئی سما نال، کئی بصر نال، کئی شاما نال، لامسا قوت نال یہ صفت تعلق رکھتے ہیں، اور قرآن صفت جا تعلق آیا یہ تو محمد مصطفیٰ دے نطق اور بولی نال تعلق آیا. فرمایا کملی والے دی ایک صفت تری سپارے پا. ہوں میں گل کرنا اگے، ذرا اور اگے غور کریو کھپ کے، کہ تری سپارے جے وصف ہے اتے قرآن دے تری پارے دا معانی تے تفسیراں میں دسا. مصر چڑیاں گئیاں نے، مصر وچ علامہ تنتاوی چڑیاں، انہوں نے آخیا میرے موجود ہونے تک 3 لاکھ تفسیر قرآن دی عربی لکھی گئی، 3 لاکھ تفسیر قرآن دی عربی وچ، اور کئی تفسیر تری تری جلد، کئی تفسیر 300 جلد، تے اج دن تک 3 لاکھ عربی وچ، تے فارسی وچ، تے پشتو وچ، تے اردو وچ،
تے دوسرا بولیا چ وکھرے صرف 3 لاکھ تفسیر قرآن دی عربی لکھی گئی اجے تک کسی دعوی نہیں کیتا جے میں پورا قرآن بیان کیتا ہے تے جد نبی دی ایک صفت قرآن تے اس ایک صفت تے 3 لاکھ تفسیر دا دعوی نہیں پھر محمد مصطفیٰ کی صفات پر بات کر کے کس طرح ثابت کیا جاتا ہے کہ قمری والا میری طرح ہے اور جیسا میں ہوں ویسا غور کری سوچی اس واسطے قمری والے آپ تے قیاس نہ کری ہوں اگے چلنا کملی والے دے پیچھے لگ رہا ہے اتوں ہٹیا جہنم دیکھا جہنم کملی والے سے کٹ گیا جہنم بیٹی جہنم رجسٹری اس کا لباس ہے نورانیت ان کی حقیقت ہے اور کائنات میں آیا اور کھایا بھی اور پیا بھی ان کی بشریت کے ساتھ کسی نبی کی بشریت بھی نہیں پہنچتی اور ان کے نور کے ساتھ جبریل کا نور بھی نہیں پہنچتا میں گلا کیا ان کی بشریت کے ساتھ کسی نبی کی بشریت نہیں پہنچتی اور ان کی نور کے ساتھ جبریل کا نور بھی نہیں پہنچتا جبریل سترہ پر رہ گیا اور نبی جو ہے بیت المقدس میں پیچھے کھڑے ہو گئے جبریل سترہ پر رہ گئے نبی سے بھائی میں آندی تورات میں آندی زبور میں آندی انجیل میں آندی اور تمام سجدے میں آندے بھائیاں میں آندیا میں سب تو بڑا علم والا فرشتہ اور جڑا سب تو بڑا علم والا ہے میں دیا رکھا بات ہے تھمتا ہے تسی وہ تکبیر اللہ اکبر جبریل نے رکاب تھم کے اشارہ کیتا کہ میں ساریاں بیاں لے آنے والا انہاں دی رکاباں پہ پکڑنا تے تسی ملا لوکو انہاں دے علم وچ باس نہ کریو میں ایتھے رکاباں پہ پکڑنا تے تہاڈی تے دال ہی نہیں چلنی ہوں میں گل کرنا لیکن یہ میں علم کے پاس کی اور تھوڑا جہا اشارہ نور گل یہاں دو مطلب ہوں میں گھر آگے جانا لیکن عقائد کی درستی کے بعد تے اعمال کا درست ہونا بہت ضروری یہ میں ختم کرنا گیا بالکل چھوٹا کیونکہ میں چاہنا کہ شہر والا میں آواز سنا وہ ذرا ان کی کوئی تھکے نہ بولتے رہو تو میں تو گھٹ بولنا میں نہیں پتا بولوں گل ہے ساری وزیر آباد ہی پہلے کی شوق پیدا کرتا ہے جلسے کا بڑا چودھری محمد شفیع صاحب ہوں کدھر آخر جہاں محمود ہے رسے رہتے ہیں کوئی جلسے صدارت نہیں صدارت آیا نا اس صدارت واسطے آ کے کر پی میں صدارت نہ کرنے کی وجہ نہیں میں کسی کو مخالف ہونا میں اس واسطے نہ کرتا جتنے جا آخر دور زیادہ صدارت کی بجائے سپے رہو تو چنگا اتنے آیا تو بعد ہوں میں پھر گل کرنا اعمال کی درستی بڑی دور لوگ ملاوٹ کرتے اس منڈی کی ہوتی ہے منڈی شریف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منڈی میں گئے اور دیکھا ایک کڑک کا ڈھیر لگیا تھی کیا آتے ہو ڈھیر یا کچھ ڈھیر لگیا اور بڑی تازی کڑک فسٹ کلاس پہ فارمی یہ 591 591 بھائی اتنے ڈھیر لگیا اتنے کا مطلب یہ نہیں کہ میں کسی دکان والے اشارہ کر رہا میری ہوں برا دے بس پلکے سر جو ساری دکان والا پہ آتے اتنے پہ میں بڑے آشیا دار اتنا آشیا کرتے نا وہ میرے ذہن چ نہیں ہوتا جڑا کٹ مار دیا اس وقت میں ذرا سوفیاں پیچھے لگیا تو بندے آ کے آئے فلانے سوفیاں پہ پایا جو کسی نہیں آتا نا مسئلہ کر رہا جو سوفیا میں نہیں آتا بول سوفیا نے بھی دکھا جو میں درخوا کڑک دیکھی ڈھیر لگیا فسٹ کلاس 591 مثال کے طور پہ یعنی آلہ مراد آلہ حضور آئے نال صحابہ کرام حضور نے آستین چڑھائی اس طرح تو کنجی اور کنج کے حضور نے ہاتھ پایا اس کڑک پہ پا کے مٹھ پڑ کے کڈی اتنے آلہ تو تھلے دڑا حضور نے دڑا کٹ کے دیکھو اینج اٹھا کے منڈی والے مخاطب کیتا من غشنا فلیس منا جڑا ساڈے چ ملاوٹ کرے گا وہ میری امت چ نہیں اس واسطے منڈی والے
قرآن نے تو حکم دیتا ہے او فل قیل ول میزان، اکے میرن پورا رکھیا کرو تے تول پورا. ہاں جی میں ایک بار دھوکا ٹکری کی ہے جی، یاد ہے اس پہ سارے وہ پرا جا واسطے دو سیر ادھر را مڑا تے ڈیڑھ سیر پورا تولو پورا بنو، ملاوٹ نہ کرو اور روز سنو جھوٹ نہ بولو. تھوڑے اندر عادت ہے کوئی شخص کسی کو پیسے لے لو، میں تمہیں ایسے مرید وال اشارہ کر کے دس سکنا، میں ذرا لحاظ کرنا وہ میرا ہی مرید ہے، کلمہ پڑھ کے میرے ہاتھ پہ وہ صرف میرے نال اس واسطے خفا جی میں اسے پیسے ادارے کیوں نہیں دیتے، یہ کیوں نہ دینا جڑا لے پے جھوٹ بولی جائے لگاتار. اور پتا اتنا جھوٹ بولتے ہو کہ تھوڑے جھوٹ سے وہ کو بلد نے آخیا اتنا جھوٹ بولو کہ لوگ تمہارے جھوٹ کو سچ سمجھ کوئی سامنے. اور قرآن آخیا فلالت اللہ علی القاذبین، جھوٹوں پر خدا کی ضلالت ہے. یہ تو جھوٹ نہ بولو، امانت خیانت نہ کرو، قتل ادری نہ کرو، ملک دے اندر انتشار نہ پھیلاؤ. اور سنو اپنے عقائد بیان کرو، اپنے اعمال سدھارو اور سچ بولو اور صحیح بولو، یہ سارا کچھ کرو. لیکن تسی اے خلاف چل کے اگر چاہو کہ اسی چاہا عمل خراب رکھا عقائد خراب رکھا اور تسی توڑ پہنچانے حضور پاک صاحب الاولاد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش کریں گے، یہ غلط ہے. خلاف پیغمبر کسے راضی، خلاف پیغمبر کسے راضی، کہ ہر دل پر منزل نہ خواہد رسی، کہ ہر دل پر منزل نہ خواہد رسی. عورتیں دوپٹے شفون تے نائلون کی کر پیندیاں نے، اور حالت اے وے سنو جس دوپٹے وچوں بال نظر آؤ، اے مائیاں سن لو مسئلہ، جس دوپٹے وچوں اج میں مسئلہ مسجد وچ بیان کیتا ہے اج تہانوں اسے دسنا، اے عورتاں مائیاں خاص طور تے سنو، جس دوپٹے وچوں بال نظر آؤ اور سر تے تا ایسے انہوں نے کاپ ایسے انہوں نے منہ پہ نظر آنا، جس چو بال نظر آ وہ تو پتا کر کے عورت نماز پڑھے نماز نہیں ہوتی. اور نیل پالش اے کھوکھر دی دکان تو خریدی ہو، میرا یار جو ہے اپنا جو پر پگڈا کر کے اپنے یار دی دکان کھوکھر دی دکان تو نیل پالش لیندی ہو، نیل پالش یعنی نوہاں تے جڑا پالش لگے، نوہاں تے جڑا پالش لگے ناخنا تے، یہ نیل پالش سک جاوے خشک ہو جاوے کہ پھر کے مسئلہ ہے. اگر خشک ہو گیا عورت نے وضو کیتا ہے کیا انہوں غسل دی حاجت ہی نہانے دی ناتی ہے، نماز پڑھی نماز نہیں ہوتی. کیوں کہ نیل پالش کے تھلے پانی نہیں جاندا، اس کے تھلے نہیں جاندا، لہذا اگر بدن پلیت ہے تو تھلے ہو پلیت. جب تک نیل پالش کھرچ کے نہ لایا جائے، اور دسا امام غزالی فرمان نے قیامت والے دے گہرے کسی نے کسی کا کھاتا ہے، پتا ہے اج کل ڈاڈے بندے جلے پیسہ لے لاؤ نا تے منگنے جاوے تے بھوگ نہیں چھڈنا، ابھی تم نس چلے تو دینا نہیں تو سانو دوست کر چھڑیا، یہ بھی گل پائی تو نے پھر جا کے آخنا جناب میرے کو کئی جانے، پھر میں پتا ہونا کیا آخنا میں اج کل ایک بندہ میرے کو کہ آخر گیا بندے ایک ہی فلانے کو پیسے لڑے نے تے میں جانا تو یہ کر ڈرانڈا مینو جی آتا مجھے ویٹ کرنا ہے کہ میں تھوڑے کو میں آخر تیری مرضی کہ میں جا تو مینو بھی یہ آخر لگا، پھر میں آخر میں دعا کرنا یہ کر دے، میں آخر دعا ہی کرنا یا تو مر جانا یا وہ مر جانا، آخر میں کیا میں آخر تو بھی اگلے پاس جاوے تو صاحب کچھ مشہور رہے اسیا بڑا آگ لگا چنگی دعا ہے، میں آخر نہیں یار اس تو مزاق کرنا ہوگا، میں آخیا اچھا بھائی میں دعا منگا گا اللہ تعالیٰ کرے وہ گرو گرہن پہ تو تمہیں پیسے دے دیکھا لڈو لے کے جاؤ سلام علیکم جی اگر نکیو وہ اسی اس پیسے دے دیتے تھوڑی دعا بھی بڑی فرق ہے، دعا لگ جائے تو ساری کرامت ہو نہ لگے تو تقدیر ہے. یار بڑے اچھے لگ جائے تو کرامت نہ لگے تو تقدیر، تقدیر اسی دکھنے واسطے کھڑوتے ہیں. انج میں دسا
یہ مطلب انج نہیں کہ تسا سمجھے تسا کالے پالے یہ سمجھا کہ بےکار نے بےکار نہیں سنکشا بےکار نہیں بسوریا اناپ حکیم نبی بخشتا بےکار نہیں بسوریا اناپ حکیم نبی بخشتا بےکار نہیں اور لوہ کے سپستان حکیم محمد ساق کا بےکار نہیں یہ بےکار نہیں یہ مفید نے انہوں نے اثر رکھا ہے اگر لوہ کے سپستان جسے کیڑیاں لسوڑیاں لیسدار پہ ہوں گی وہ بےکار نہیں تو ولی کس طرح بےکار ہے اور نبی کس طرح بےکار ہے چاہے سچ نہیں بدفشا پیوے تو نگلہ ختم ہوتا ہے چاہے سچ نہیں وہ ناپ کھاوے تو مصفی خون ہو گیا چاہے سچ نہیں کہ آدمی یہاں کو جوشاندہ لے اور اس میں کارو کوڑا جا کے ہوتا ہے جی ان نہیں جی وہ بہت کوڑی شہ ہوتی ہے اس تو خدوس اس تو خدوس بلے پھر جو کرے تو دوس اس تو خدوس پھر جو کرے میرا تو دوس راتی میں نے اس تو خدوس پیو وبھا کا خالی کر چڑتا تو جب اس تو خدوس میں اس تو خدوس میں اثر ہے بنفشے میں اثر ہے مسوریوں میں اثر ہے سپستان میں اثر ہے اور خمیرہ کا زبان میں اثر ہے ہر چیز میں کوئی نہ کوئی اثر ہے اچھا ہے گرم ہے سرد ہے خرد خشک ہے تر ہے ہر شے میں اثر ہے تو کیا سمجھتے انسان جو ہے یہی ضایا پیدا کیا گیا ہے نہیں ولایت میں اثر ہے قرآن میں اثر ہے حدیث میں اثر ہے اور پھر وظائف میں اثر ہے امریات میں اثر ہے پیران عظام میں اثر ہے اور یا اللہ میں اثر ہے اور نبوت میں اثر ہے اختیار ہے اثر ہے دعا ہے کرامت ہے بہت ایک فرق کے اگر کوئی سمجھتا ہے اس اثر نو کہ یہ اثر مستقل ہے خدا چاہے تب بھی اثر ہے نہ چاہے تب بھی اثر ہے تو یہ عقیدہ غلط اگر یہ سمجھے سنو یہ سمجھے کہ نہ اثر اللہ چاہے تو تم ہی اثر کر سی نہ چاہے تو تم ہی کر سی آخنا ایک عظیم صاحب تینوں ملے آخ لگے میں نسخہ دینا اللہ نو آخر بخار چار کے دسے یہ کہنا یہ غلط ہے یہ کفر اور یہ کہنا کہ سب چیزاں باطل میں یہ بھی غلط ہے میں ایک حوالہ پیش کروں قرآن تو حضرت یوسف علیہ نبی نبا علیہ تسلیم مصر کسرے بادشاہ بن گئے آتے بڑا حاضر ہوئے بھائی جان لوگ حاضر ہوئے یوسف علیہ السلام نے نہ فرمایا پوچھا کہ باپ کا کیا حال ہے ابا جی کا کیا حال ہے اور عرض کی تھی ابا جی کا کیا حال پوچھ دے بب جدت ہے نہ ہو اکھاں چٹیاں ہو گئی نے وہ روتے ہوتے انے ہو گئے نے آپ نے فرمایا اذهب بقمیص ہذا فالقوه على وجه ابي يا بصيرا اذهب بقمیص ہذا اے میری قمیص لے جاؤ ابھی بسیرا لے جاؤ اور میرے باپ کے منہ سے سدے جا کے جاتے بسیرا اکھر روشن ہوگا سن وہ بھی نبی وہ بھی نبی اور نبی قمیص بھیج رہا ہے حالانکہ نبی دعا کر سکتا ہے اے اللہ تھا شفا دے دے نبی قمیص بھیج کے دسیا یہ خیال کرو کہ نبی کی قمیص اور تبرک میں کوئی اثر نہیں ہے یہ غلط ہے لہذا بالکل صحیح ہے لے جاؤ الحبو پہ تمیز ہی آگا اور دسا حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں چھٹیا گیا آگ میں چھٹیا گیا نہ پگ سڑی نہ کمیز سڑی نہ سلوار سڑی آلہ تو حکم قرآن دے آ کہ برتم و سلام علی ابراہیم اے اگ تو ابراہیم تے چھٹا ہونا ہے جو کرتا ابراہیم تے نہیں پگ ابراہیم تے نہیں سلوار ابراہیم تے نہیں او نہ اس واسطے چھٹیا گیا جے ابراہیم دے نال تے نے فرمایا اس واسطے وہ نہیں سڑے کہ ابراہیم وہ فرمایا جا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے ایمان والے اللہ سے ڈرو اور وکونوا مع الصادقین تے سچے نے نال ہو کے جو عقیدے انہاں دے نے وہ عقیدے رکھو اور جو عمل انہاں دے نے وہ عمل کرو اور انہاں وچوں اگر چھڑک جاؤ تو گناہگار ہو اور شفاعت دی آل القبائر میں نسبتیں مستحق لہذا ہے میرے دوستو میں تھوڑا لمبی تقریر کرنی پر وقت کی زیادہ ہونے زیادہ دس ہو گئے 10:35 میری گھڑی تے سنو شاہ اوری تاہ تقریر سنا سن پچ کے جم کے سن
اور ایسے جماعت کے جلسے کامیاب کرے سنو, تہذیب الاخلاق والے نوجوان بچے اٹھے نے اور انہیں جلسہ کرایا ہے. اگلا جلسہ تو میں نہیں آیا, پتہ نہیں کس طرح ہوا ہے. بہرحال یہ جلسہ بڑا تھکے ہے اور اس لیے منڈی ساری زمین تقریباً مجھے بھی اکثر جگہ پر جانے چھتہ تے بھی لوگ نے, مرد نے, عورتیں, بچے. لہذا شاہ صاحب کا بیان سنو اور یہ ایک نظر رکھیو کہ محمد الرسول اللہ ساڑے نبی ہے, نبی دی اولاد وچ سید ہے. اے سید بولے گا تے پڑھے گا قرآن. تو تسا ذرا کٹ کے سننا ہے. اب میں اپنی تقریر ختم کرنا. میں اپنے صدر مستقل سید بشیر احمد شاہ صاحب سے انہوں نے منگوا کیا, ورنہ میرا ارادہ ہے شاہ راہ پہلو میں بلواوا اور جس لیے ختم کروں تو دو لفظ کا دعا منگا. پر خیر میں ہوں کوئی ادھا پونا گھنٹہ میں تقریر کر چڑھیے تاکہ تھوڑا دلا اور شکایت نہ رہے, میرے کی شکوہ شکایت نہ رہے. لہٰذا ہوں تو یہ کرو کہ حضرت عبد الوفا علامہ مولانا محمود شاہ صاحب اور خطیب اعظم عیدگاہ گجرات تشریف لوڑ دے اور میرے خیال لاؤڈ سپیکر مطلب اپنی سنی جماعت کا ووٹ دو. اچھا تو نیکا تو برقرار معصول چور تے معصول خور تے چغل خور انہاں ووٹ نہ دے. یا رسول اللہ چھوڑ گئی دامن تمہارا اور لے کس کا سہارا اور کس کے در پہ ہو گزارا, کون ہے دادا ہمارا. یا نبی اور سکا حضرت فاطمہ کا اور شہید کربلا کا, غم نہ ہو روز جزا کا. یا نبی سلام رسول اللہ واسطہ مولا علی کا اور واسطہ غوث جلی کا اور خواجہ عبد الولی کا اور واسطہ میرے علی کا. یا نبی کی سن لو اور بانی محفل کی سن لو, عاشق مئی کی سن لو, اکبر بسمی کی سن لو. یا نبی سلام مکی اصل
والا میں رحمت العالمین السلام کمی والیا السلام میں غیب جانن والیا یہ دستو دستا کھڑے میرے غلام اور پیش کر کے غلام قبول شرما اپنے قبول بادشاہ دے اولاد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صدقے قبول فرما اے اللہ العالمین اپنے حبیب پاک کے صدقے اپنے محبوب پاک کے صدقے جنہاں دوستاں نے اس جلسے منعقد کرنے کا کام ہے پھر ہمیں قدم قلم سخن جنہوں نے امداد کی ہے جڑے شامل ہوئے ہیں یا اللہ ان کے گناہ معاف فرما دے انہاں درجے قلم فرما دے انجمن غلامان رسول جڑے نوجوان جڑا صدر عبید احمد غالب ساڑھے چوتھائی صاحب سیکٹری نے اور باقی تمام نوجوان اس میں شامل نے جعفر محمد حسین صاحب کے ساڑھے آدمی عبد الرحیم صاحب آتے نبی علی من کے سرپرست چوہدری محمد شفیع صاحب کے اور جڑے دوست نے انہوں دوستوں نے یا اللہ العالمین گناہ معاف فرما دے یا اللہ ایک لنہار ہوتے ہیں انسان کے لسوں کی انہیں معاف فرما دے اپنے حبیب کی عزت اپنے حبیب کی توفیق کا کم کرنے دینا پیش اور دیش خدمت کی توفیق عطا فرما اے اللہ العالمین کی بارہ میں شفا عطا فرما ساڈے شاہ صاحب مستقل صدر نے یا اللہ انہوں نے صدارت بھی بڑی مدت لمبی رہے صدر صدارتہ کرتے رہو جلسے ہوتے رہو انہوں نے نانے پاک دیا تاریخ ہوتی رہو یہ سنتے رہو یہ سنا رہو اے اللہ العالمین سنیا نے تمام سنی اگر جڑے حاضر نے جڑا کوئی بیمار ہے اس نے شفا عطا فرما جڑا کوئی بھوکھا ہے اس نے روزی عطا فرما یا اللہ جڑا کوئی گناہگار ہے اس کے گناہ معاف فرما یا جڑا بے اولاد ہے اس نے اولاد عطا فرما جڑا بے روزگار ہے اس نے روزگار عطا فرما کاروبار ترقی عطا فرما پاکستان کی مشکلات حل فرما دے اے اللہ سارے صدر جڑے نے انہوں نے والدہ سنی ہے اور میں ذاتی طور پہ نہ جاننا میں اس ضلع کا اس تحصیل کا خالص سنیا بیوی ہوئی تو بڑی نیک ہوئی بڑی پارسا آئی تو میری پیر بھن آئی پیر میرے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دی خادمہ آئی تو فوت ہو گئی ہے اور چونکہ سنیا عورت ہے سنی عورت اور بڑی بزرگ عورت بڑی بزرگ اور سارے پنڈ کے جن ریاں سکا ریاں ابھی آخنے ہاں وہ سارے پنڈ کے بچے جتنے ہوئے اس ویلے داڑیاں والے نے سب نے قرآن اس پڑھایا بڑی نیک عورت تھی اس واسطے اسی دعا کرنا ہے مقصد تیت وار ہم شی ترا وار کل شی پر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اعاذنا بک من عذاب السعیر اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اے لا العالمین او تیری پیر بہن کے صدر ایوب خان دی والدہ سنیا کہ اسی اودا اسے حیثیت نال دعا پر منگنے ہاں کہ وہ سنیا وچ ایک بار ساتھ پرہیزگار کی وہ بھی جنیاں عورتوں کا انتقال ہو چکا ہے اس ویلے تک سب کے درجے بلند فرما سب کے گناہ معاف فرما اے اللہ تے جڑے مرد سنی بہت ہو چکے نے سب کے گناہ معاف فرما تے سب کے درجے بلند کر یا اللہ جڑے نوجوان بچے نے سنی تے بڈھے اس ویلے حاضر نے انہاں سب نو نیک اعمال دی توفیق عطا فرما پاکستان نو مضبوط کر دے
پاکستان دیا فوجوں فاتح بڑھا دے، پاکستان قرآن اور حدیث کا راج ہوئے اور کوئی کسی قسم کا پاکستان زور نہ آئے، اسلام ترقی کرے اور پاکستان اسلام پھلے پھولے پھیلے۔ اے الہ العالمین وزیر آباد کے دوستوں جنہ دوستوں نے جلوس حصہ لیا اور آئندہ سال حصہ لینے کی تیاریاں نے، وہ سارا سال یہ بات کرتے رہن، انہوں نے کاروبار ترقی ہوتی جائے۔ یا اللہ جڑے سال جڑے نے ہزار پتی نے وہ اگلے سال لاکھاں پتی ہو، جڑے لاکھاں پتی نے کروڑاں پتی ہو، جڑے کروڑاں پتی نے ارباں پتی ہو۔ یا اللہ دب کے خرچ کرن، اس طرح خرچ ہوئے کہ دیکھنے والے کا منہ ہی سک کے رہ جائے۔ اے الہ العالمین ڈر جائے جب مسلمان دل کھول کے نبی پاک کی عظمت سے خرچ کرتا ہے۔ اے الہ العالمین اپنے حبیب پاک دے صدقے اور صاحب الاولاد دے صدقے اس امت مرحومہ دے حال تے رحم فرما، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات پاک دے صدقے سب دے گناہ معاف فرما، مدینہ منورہ دی زیارت نصیب فرما، اور گناہگاراں نوں جڑے انہاں دے گناہ معاف فرما، اور مریضاں نوں شفا عطا فرما، بے اولاداں نوں اولاد عطا فرما، اور بے روزگاراں نوں روزگار عطا فرما جنہاں تے غلط مقدمے بنے نے، یا اللہ انہاں غلط مقدمے والوں اس کو نجات عطا فرما، جنہاں تے صحیح بنے نے نہ معافی دے۔ اے الہ العالمین اس سے پاک گورنر بولو، اس سے پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنے والا، سب مسلمان تیاریاں کر دیو۔ کی تیاری؟ اج تو قرآن پڑھنے شروع کر دیو، درود پڑھنے شروع کر دیو، حساب رکھو۔ تاں جو اس ویلے اس کے موقع تے کئی ہزار ختم درود شیتا اور کئی کروڑ ختم جرود شیتا تے کئی لکھ ختم کلمہ شریف تے تسبیح دا اور کئی ہزار ختم قرآن مجید دا ہوئے، جیسا ہمیشہ ہوتا ہے۔ سب مسلمان تیاری مصروف ہو جاؤ، اور اگوں ساڈا بہت بڑا دن آنے والا ہے، اسی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی یاد وچ مجلس کراں گے۔ اے الہ العالمین آتے حبیب پاک دے صدقے تے ساڈی منڈیاں دی آباد کر دے۔ یا اللہ اس وچ کاروبار اچھا ہوئے، جڑے دوست باہر جا کے کاروبار کا کرتے ہیں انہوں باہروں دولت عطا کر، ضرورت سے کر دینا اتنا دولت عطا کر، دولت کی خاطر کاروبار ہے، حلال کا رزق عطا فرما تے وافر عطا فرما۔ آمین۔ رحمت اللہ Yeah.
Thank you.